حضور، میرا سوال ہے کہ جب رمضان آتا ہے اور ہم جب سورہ قدر پہ آتے ہیں اور بہت دفعہ پڑھتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ ثواب کیوں ملتا ہے؟ ہاں؟ جب سورہ رمضان میں جب سورہ قدر پہ آتے ہیں، سورہ قدر پہ آتے ہیں تو ثواب ملتا ہے؟ کس نے کہا ہے؟ یہ میں نے اپنے کزن سے سنا ہے کہ جب وہ آئے تھے پچھلے سال تو کہتے تھے کہ جب رمضان آتا ہے تو سورہ قدر پڑھتے ہیں تو بہت زیادہ ثواب ملتا ہے، کیا یہ سچ ہے؟ نہیں، رمضان میں ایک لیلۃ القدر آتی ہے، ایک رات آتی ہے قدر کی رات، لیلۃ القدر ہیں ہیں تم کس کی بات کر رہے ہو؟ سورہ قدر کی بات کر رہے ہو، لیلۃ القدر کی بات کر رہے ہو؟ سورہ قدر کی ہیں، انہا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، اس کا ذکر ہے، ایک لیلۃ القدر ہے رمضان کے مہینے میں آتی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو رمضان کے آخری 10 دن ہیں نا، اس کے جو دن ہیں نا 21, 23, 25, 27, 29 ہیں، ان میں وہ تلاش کرو رات، اس میں اللہ تعالیٰ اگر تمہیں وہ رات نظر آ جائے، یہ ایک ایسی رات ہے جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، ان دعائیں کرو گے وہ قبول ہوں گی، اور یہ 1000 سال کی راتوں سے زیادہ بہتر ہے۔ یعنی اتنی جو دعائیں تم کرتے رہو گے جس میں تم کر لو، اس لیے اس کو تلاش کرو خاص طور پہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رمضان کے دنوں میں ایک تو دعاؤں کی طرف عام زور ہوتا ہے، توجہ ہوتی ہے، ان دنوں میں خاص طور پہ توجہ کیا کرو، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ قریب آ جاتا ہے نا رمضان میں، اور بھی مطلب قریب تو اللہ تعالیٰ ہر وقت ہے، زیادہ سنتا ہے دعائیں۔